Assalamu alaikum and good morning and good Sunday, happy Sunday। छुट्टी का दिन है माशाल्लाह माशाल्लाह। तो जनाब आँख खुल गई है, नाश्ता कर लिया है, अंडा डब रोटी खा लिया है, चाय पी ली है और फ्रेश होके आपके सामने आ गए हैं। ठीक है, क्योंकि सैटरडे नाइट को कई मेरे पुराने दोस्त कभी कभी फ़ोन कर लेते हैं तो मैं फिर वो जाग रहा होता हूँ। अब ये कहना कि जी गर्मी बहुत ज़्यादा है, ये तो है भाई, गर्मी तो फुल बटा फुल है। बस गर्मी का अगर 100 नंबर है ना तो ये 100 पे पहुंची हुई है। बहुत गर्मी है। तो इस दफ़ा गर्मी अभी से ही 50 का हिंसा क्रॉस कर गई है, 51 पे पहुंच गई है। ठीक है, तो गर्मी बहुत ज़्यादा है। 26 मई है और 28 मई को जनाब हमारा मशहूर ज़माना केस ग्रुप लाइफ इंश्योरेंस का वो लग गया है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। कल इस्लामाबाद जाएंगे इंशाल्लाह और परसों आपका वो केस करेंगे। ठीक है जी, तो ये सूरत हाल है। तो केस के हवाले से हमने आपको जो बताया था, आप काफ़ी लोग उसमें शामिल हुए हैं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अब दुआ है कि परसों ये हमारा हो जाए। हाँ, अलबत्ता लाहौर का जो केस है या पंजाब का फेडरल का और ये अभी नहीं लगा। देखें इसमें क्या होता है। अब इस्लामाबाद वाला भी उम्मीद तो काफ़ी है। मैंने तो यही डिसाइड किया है कि हमने फ़ाइनल बहस करनी है, लेकिन इसमें चूँकि काफ़ी सारे वकील होते हैं, काफ़ी सारे, इसलिए जो है वो वकीलों का तो पिछली दफ़ा भी मैं तो बहस करके ख़त्म करना चाह रहा था, लेकिन वो बाकी वकील और जज साहब जो है ना वो नहीं मान रहे थे। तो इस दफ़ा ये इंशाल्लाह हो रहा है। इसके बाद चूँकि फिर छुट्टियाँ भी हो जाएंगी तो लाहौर वाला भी इंशाल्लाह लगवाने की कोशिश करें। मैंने सीएम भी फाइल की है। सीएम होती है, दरख्वास्त देनी पड़ती है कि जी हमारे इतना लेट हो गए, हमारे केस लगाए जाएँ। तो यहाँ पे आर्डर हुआ है 5 जजों का। ठीक है, 5 जजों का। तो देखें यहाँ पे क्या बनता है क्या नहीं बनता। बहरहाल डिफरेंट वो इस्लामाबाद की डिफरेंट अदालत है, वहाँ की डिफरेंट अदालत है, तो वो लगेंगे। तो आप से राब्ते में रहें। 030004725752 पे रब्ता करें। इंशाल्लाह आपको उम्मीद है इंशाल्लाह हम अच्छी खबर देंगे ग्रुप लाइफ इंश्योरेंस के हवाले से। ठीक है जी, अब आए जी आगे जो खबरें हैं। मैंने 4-5 दिन पहले वीडियो में कहा था कि बुशरा बीबी जिस दिन इमरान खान की लड़ाई हुई थी वो इमरान और इमरान की बहनों के साथ नहीं बैठ रही थी। आपको पता है ना, वो अलहदा जाके बैठ गई और वो उसको मनाते रहे। 3-4 दफ़े इमरान खान मनाने गया, लेकिन मुर्शद पाक मान नहीं रहा। और अभी मज़ीद खबरें आ रही हैं कि जनाब जेल में भी इमरान की कोई मुलाकात नहीं हो रही और मुर्शद पाक नाराज़ हो गया है। ठीक है, और इमरान परेशान है और मुर्शद पाक नाराज़ है। मैंने वैसे पेशन गोई की थी कि अगर ये बुशरा बीबी की ज़मानत हो जाती है, ये 28 और 29 तारीख को केस भी इनके अहम लगे हुए हैं ना इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, अगर हो जाती है तो फिर मेरा अंदाज़ा है कि 4 महीने तक वो ये अब इख्तलाफ पैदा हो चुके हैं बहुत ज़्यादा। बुशरा को भी पता चल गया है कि जो मैं ड्रामा करके आई थी और अपना खावर माने का को बगैर वजह के छोड़ के आई थी, जो अभी भी बेचारा कह रहा है कि नहीं आप वापस आ जाएं और ये तो वो कहानी इसको पता है कि इमरान खान के साथ मेरी नहीं बन सकती। मज़ीद जितना पीर और मुर्शिद का रिश्ता था ना वो अब खुल गया है। ना वो पीर है ना ये मुर्शद है, यही खुला है ना। वो मुरीद नहीं है, ये मुर्शद नहीं है। तो ये इस तरह जनाब अली ये सूरत हाल है। और बाकी वो अमीन गंडापुरी का आज वो दिखा रहे हैं कि आज वो पहुंच गए हैं जनाब अभी मुलाकात के लिए मोहसिन नकवी के दफ्तर में। इस्लामाबाद पहुंचा हुआ है वो दिखा रहे हैं और इस्लामाबाद में वो उनके साथ मुज़ाकरात वगैरह कर रहे हैं, क्योंकि ये इन्होंने मोहसिन नकवी को भी निशाने पे रखा हुआ है। नवाज शरीफ शहबाज शरीफ तो है ना, लेकिन मोहसिन नकवी को भी निशाने पे रखा हुआ है। तो उधर भी सुलह जोई की बातें कर रहे हैं। अब उनको थोड़ा थोड़ा अंदाज़ा हो गया है। नजम सेठी ने भी कह दिया था, हमने सब ने कहा था कि जनाब गवर्नर राज किसी वक्त भी लग सकता है। तो गवर्नर राज का मैंने खाली कहा था शहबाज भाई को कि एक धमकी लगा दो
کہ اگر تم باز نہ آئے تو گورنر راج لگ سکتا ہے۔ یہ ابھی شہباز شریف نے دھمکی نہیں دی، لیکن ادھر سے وہ سیدھا ہونا شروع ہو گئے۔ کل اس کو نہیں بلایا جا رہا تھا پہلے، پھر گورنر نے بتایا ہے، گورنر بلوچستان KPK نے، فیصل کریم کنڈی نے، کہ میری کوششوں سے جی اس کو بلایا گیا ہے۔ حالانکہ پہلا اٹ کھڑکا اس نے اس کے ساتھ ہی لگایا تھا۔ ان کی گردن سے سر جی سریہ نکالنا ہے، بس سریہ نکلے گا تو بات ہوگی۔ ابھی ان کی ساری کی گردن میں یہ اتنا بڑا بڑا سریہ ہے، موٹا، وہ نکالنا ہے سریہ۔ سریہ نکل جائے گا نا، بالکل یہ سیدھے ہو جائیں گے، بالکل یہ یس مین بن جائیں گے بالکل۔ تو وہ ملاقاتیں ہو رہی ہیں، گل باتیں ہو رہی ہیں، اور یہ جو انہوں نے بجٹ پہ پہلے پیش کیا ہے، یہ پاکستان میں ایسی کوئی مثال نہیں ہے، کہیں بھی نہیں ہے دنیا میں۔ پہلے وفاقی بجٹ ہوتا ہے، اس کے اوپر پیسے رکھے جاتے ہیں کہ ہم نے ہر صوبے کو اتنے اتنے پیسے دینے ہیں، اس کے مطابق وہ بجٹ بناتے ہیں۔ لیکن اس نے نا جلدی میں، اینو عقل ہی نہیں نا ہے۔ امین گنڈا پوری کوئی فلاسفر ہے، PhD ہے، گالیاں نکالنے والا فلاسفر ہے وہ، بس وہ کوئی PhD نہیں ہے۔ یہ اس نے اس سے پہلے ہی جناب وہ بجٹ سے پہلے ہی اپنا ڈرامہ کرنے کے لیے نا اپنا بجٹ پیش کر دیا۔ یہ ایسے ہی جب طاہر القادری اور عمران خان کا یہاں دھرنا تھا نا اسلام آباد میں، تو انہوں نے ڈرامہ کیا اور عید بھی دھرنے میں ادا کی، عید۔ تو جب عید ادا کی، جو ہی طاہر القادری نے سلام پھیرا، عمران اٹھ کے اس کو گلے ملا۔ طاہر القادری نے کہا بھائی بیٹھ جا، 2 خطبے سننا بھی لازمی ہے، وہ خطبے سنے، اس کے بعد عید ملنا ہے۔ لیکن عمران کو نہیں پتہ تھا، تو اس نے یہ کیا نا، اس کو بھی یہ نہیں پتہ کہ جناب یہ ہم نے وہ کیا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے علاوہ سر جی وہ اداکار طلعت حسین کی فوتگی ہوئی ہے، اس کے اوپر بڑے لوگ اس کو خراج تحسین پا رہے ہیں۔ ٹی وی پہ بھی مین ہیڈ لائنیں وہ ساری وہی چل رہی ہیں کہ وہ جناب اس کی بڑی خدمات تھیں اور وہ بڑے دھیمے مزاج کے اداکار تھے۔ تو واقعی یہ بات تو ہے، لیکن ان کی عمر بھی ماشاءاللہ دیکھیں نا، ان کا بتا رہے ہیں کہ وہ 1940 میں پیدا ہوئے وہاں پہ انڈیا میں، ٹھیک ہے، اور وہاں سے پھر وہ آئے۔ تو اب ایک نسل سر جی یہ ختم ہو رہی ہے جنہوں نے پاکستان بنتے ہوئے اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ ظاہر ہے یہ طلعت حسین جو آج فوت ہوئے 84 ایئر کی ایج میں، تو یہ اس وقت تھا نا 7-8 سال کا تھا، تو تھوڑا تھوڑا ذہن میں رہ جاتا ہے، جیسے آپ کو پرائمری سکول کی باتیں، چھوٹی پرائمری سکول کی باتیں آپ کو تھوڑی تھوڑی یاد رہ جاتی ہیں نا، تو وہ یاد رہ جاتی ہیں۔ تو ایک نسل ختم ہو رہی ہے پاکستان بننے میں، تو پورے 100 سال لگتے ہیں ایک نسل کو ختم ہونے میں، ٹھیک ہے۔ ابھی 2024 چل رہے ہیں، تو ابھی 24-25 سال اور ہیں جب یہ پورے 100 سال ہو جائیں گے، اور پھر جناب ہماری آئندہ آنے والی نسل کو پاکستان کی صرف ہسٹری رہ جائے گی۔ اور وہ تو باقی جناب علی کوئی نہیں خبریں۔ باقی عمران کے لیے اگلا ہفتہ بڑا بھاری ہے، میں کہتا ہوں۔ وہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ بڑا ہلکا ہے، عمران باہر آ سکتا ہے، نہیں، عمران کے اوپر نئے کیس بنیں گے، پرانے کیسوں میں بھی 100% ریلیف نہیں ملے گا۔ جو پراسیکیوشن ہے، جو گورنمنٹ ہے، وہ ایکٹیو ہو جائے، جہاں عمران کی ضمانت ہوتی ہے اس کی کینسلیشن کے لیے اوپر درخواست ضرور دے۔ یہ نہیں دے رہے، کہیں بھی نہیں دے رہے۔ توشہ خانہ میں ہوئی ہے، انہوں نے کہیں بھی نہیں دی کہ سپریم کورٹ میں جائیں۔ ان کو جانا چاہیے، چاہے ان کو نظر بھی آ رہا ہو نا کہ ادھر عمرانڈو جج بیٹھے ہیں، لیکن ان کو پھر بھی جانا چاہیے۔ تو قاضی فائز عیسی صاحب بھی واپس آ رہے ہیں اگلے ہفتے، اور ساری گیم لگنی ہے۔ ہمارا تو ہر ہفتے ہی اہم ہوتا ہے۔ بجلی کی آنکھ مچولی چل رہی ہے، ہمیں سمجھ نہیں آ رہی کہ اتنے 50% بجلی سولر انرجی سے پیدا ہو چکی ہے، پھر بھی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے، اس کی کسی کو سمجھ نہیں آ رہی۔ تو ہمارے ساتھ جناب رابطے کے لیے 0300 472 5752 پہ رابطہ قائم کریں، اور یہ بتائیں کہ آپ تک آواز ٹھیک پہنچ رہی ہے، تصویر ٹھیک پہنچ رہی ہے، نہیں پہنچ رہی۔ تھینک یو، خدا حافظ، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ آج اتوار ہے، کوئی نہ کوئی اتوار والے دن گھر میں کام پڑے ہوتے ہیں،
آج وہ جناب آٹومیٹک سوئچ ہوتا ہے ایک موٹر کا، وہ خراب ہے، اب وہ لینے میں جا رہا ہوں، اور اس کے بعد پھر واپس آ کے آپ سے گپ شپ لگاتے ہیں. ٹھیک ہے، اللہ حافظ.